औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा आबाद रखे, सुखी रखे, खुश रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो लो जी, हमारी राशिदा मुल्क से लोग पूछ पूछ के थक गए कि आपके मियाँ साहब किधर हैं, तो वो बता नहीं सके। एक उन्होंने क्लिप बस डाल दिया बच्चों के साथ बातचीत करने का, तो वो तो आ गई जी कपड़े बेचने के लिए। जिस तरह वो इंस्टा पे बेच रही हैं मतलब कि मेकअप वगैरह, तो आज आ गई हैं इधर वो कपड़े लेके कपड़े दिखा रही हैं लोगों को। दी लोग कुछ हुए डिसार्ट, कईयों को पसंद आए, कईयों ने कहा आप इतनी अमीर भी होगी, आपको फिर भी कपड़े पहनने की तमीज़ नहीं है, आप किस तरह के कपड़े पहन रही हैं। कोई 12,000 का, कोई 18,000 का, कोई कितने का। लेकिन उनके लिए ये है जी मामूली रकम, उनके लिए ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि माशाल्लाह से अमीर मियाँ बेटी बाहर कमा भी रही है, पढ़ भी रही है, इधर वो कितने चैनल चला रही हैं। तो जी उनके लिए ये 12, 14, 15, 18,000 कुछ भी नहीं है। लेकिन जो एक इनको ये कमेंट आया हुआ था, बड़ी कोई बच्ची डिसार्ट थी, उन्होंने लिखा जी कि मैं एक प्राइवेट स्कूल में टीचर हूँ और मेरी सिर्फ 8,000 रुपया तनख्वाह है। और उन्होंने ये बिल्कुल गलत नहीं कहा, ये सही कहा। हमारे इलाके में भी इतने बड़े बड़े स्कूल हैं जहाँ बच्चों की फ़ीस तो 5,000 से स्टार्ट होती है, 8-10,000। लेकिन टीचरें बेशक एमए किया हो जितना भी, उनको 10-15,000 और 20 इतनी मुश्किल से। और फिर ये है कि वो बच्चियाँ पढ़ाती हैं और घरों में आके फिर वो ट्यूशनें पढ़ाती है, और स्कूल में वो बच्चों का ये लोग करते हैं बेड़ा गर्क। कोई बच्चों को स्कूल में स्टडी नहीं करवाई जाती। फिर जितने पैसे देते उतनी ही टीचरें पढ़ाती हैं, और सारा बर्डन होता है वालदैन पे, या फिर वालदैन खुद पढ़ाएं या फिर वो ट्यूशन रखे। तो फिर वही टीचरें ट्यूशन से वो पैसा कमा के अपनी ज़िंदगी का गुजारा पूरा करती है। मतलब अगर 15, मतलब इस बच्चे को 8,000 होगा ना, 10-15,000 के ये बच्चे साथ में पढ़ाएगी हैं, तो पता नहीं ये कितनी गरीब होगी। इसका किराए का घर होगा या अपना घर है, या बिल देगी, तो क्या वो इतने महंगे महंगे सूट लेगी? नहीं लेगी। तो ये हैं जी औरतें, वो इसलिए इनको कहते हैं कि ये जानू ख़राब करने वालियाँ ने। मतलब अगर किसी का कुकिंग का चैनल है ना, तो उसका ये मतलब होना चाहिए कि वो एक रेसिपी जो बनाए वो लोगों को दिखाए कि ये रेसिपी बन रही है। तो इधर तो जी जिनका कोई चैनल इस तरह का, तो मैं यकीन करें मैं दंग रह गई हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र लाखों करोड़ों। हमारी भी पूरी फैमिली के रोज़े होते हैं, और कितना को खाते हैं, एक एक दो दो पकौड़े खा लिए, थोड़ी कोई किसी ने दही भल्ले खा लिए, किसी ने फ्रूट चाट, किसी ने दूध रूह अफ़ज़ा, किसी ने पानी पी लिया, किसी ने खजूर खा ली नमाज पढ़ी। उसके बाद किसी को भूख लगी तो खाना नहीं, बल्कि खाना खाते ही नहीं है, सहरी टाइम फिर खाना होता है। जितना जितना ये हमारी इन्फ्लुएंसर जो है, जितना जितना ये खाना पका रही हैं, दुनिया ज़माने की ये जो डिशेस तैयार कर रही होती हैं, चिकन के कोई 5-5, 6-6 वैरायटियाँ बना रही हैं, साथ में इतना खाना बना रही है, साथ में फिर फ्रूट्स होते हैं, साथ में दही बड़े हो गए, ये हो गया वो हो गया। तो क्या इतना लोग बंदा खा सकता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मेरे ख्याल में तो रोज़ा जिस बंदे का है वो बिल्कुल नहीं खा सकता इतना, वो तो उसका मन ही इतना भरा होता है। और आजकल तो पानी भी नहीं पिया जा रहा, नहीं तो बंदा गर्मी का रोज़ा होना तो बंदा पानी जी भर के पी लेता, तो इन दिनों में तो पानी भी कोई नहीं। और मेरे जैसा बंदा तो कहता फ़ौरन से चाय का कप और एक पैनाडोल बस। तो मैं हैरान, और ये लोगों को यकीन करे इतना तरसा रही है ना ये औरतें, इतना तरसा रही हैं। और जो मुल्क हमारा पाकिस्तान, मुल्क पाकिस्तान अगर देखा जाए तो लोगों के पास पैसा बहुत है, अगर देखा जाए तो लोग गरीब भी बहुत हैं। जो दूसरों के घरों में काम करते, पता नहीं जिनके घरों में काम करके आते हैं वहाँ पता नहीं वो कितना अपना दिल बुरा लेके आती होंगी, करके आती होंगी। क्योंकि हर बंदा वो चीज़ नहीं है कि जी देखो और दुआ दो। और पहली बात जो एज ए मुसलमान है तो दुआ देनी चाहिए कि अल्लाह ताला इसको और दे और हमें भी दे। लेकिन जिस तरह का माशरा है, ज़्यादा लोग दीन के पास नहीं है, दीन से दूर हैं। पता नहीं उन बेचारों पे कितनी गरीबों की आहें होंगी हैं। बिल्कुल। ये कितना अच्छा पहनते हैं, कितना अच्छा खाते हैं, कितना रहन सहन है इतना अच्छा है, इनके घर की चीज़ें एक एक जो है कितनी कीमती है क्या नहीं। तो ये है कि मतलब कि ये जो औरतें हैं, ये जो चैनल बना के बैठ गई हैं, कोई बाहर के मुल्कों में है, कोई पाकिस्तान में है, कोई कहीं कहाँ है, कोई कहाँ है। तो ये गरीबों, ये जो बेचारे इनको देख रहे हैं, ये उनको कितनी सज़ा दे रही हैं
کہ کچھ لوگ تو ان کو مطلب ٹارگٹ کر رہے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں ان کو پسند بھی کر رہے ہیں۔ کئیوں نے پوچھا ہوا کہ آنٹی جی آپ اپنے حالانکہ وہ کتنی جوان بننے کی کوشش کرتی ہے، وہ اپنے آپ کو مطلب 39 سے آگے نہیں لے کے جانا چاہ رہی، لیکن یہاں بھی لوگوں نے کمنٹ کی ہوئے تھے کہ آنٹی جان آپ اپنے شوہر کی بات کیوں نہیں بتاتی کہ آپ کے شوہر کدھر ہے؟ تو جی آگے سے ان کو کمنٹ آیا ہوا تھا شیم آن یو، وہ نہیں بتانا چاہ رہی تو آپ کو کیا لگے؟ اچھا کیوں نہ لگے، جب وہ آگے ریسپیاں شیئر کر رہی ہے، وہ اپنے پہننے تو اس نے سوٹ تھے نا، تو وہ خود اپنے سوٹ خریدتی، دکھانے کی ضرورت کوئی نہیں تھی، جب وہ سوٹ پہنتی تو وہ دکھا دیتی، اور لوگ پوچھتا، کوئی کمنٹ کر کے پوچھتا، کچھ لوگوں کے کپڑے لوگوں کو پسند آتے ہیں نا، تو وہ پوچھ لیتے ہیں جی آپ کا سوٹ بڑا پیارا آپ نے کہاں سے لیا، تو پھر وہ لوگ مینشن کر دیتے ہیں کہ جی فلاں جگہ سے ہم نے سوٹ لے گئے، تو ایک باقاعدہ ویڈیو بنائی گئی ہے نا، ایک ایک کپڑا ایک ایک چیز دکھائی گئی ہے، اس پہ میں نے یہ کیا، اس پہ میں نے وہ لگایا، اس پہ میں نے یہ کیا، تو دیکھیں جی پھر دیکھنے والوں کی مرضی ہے نا، جن کی ویڈیو ہے وہ اگر اپنی مرضی سے بتا رہی ہے چیز یا پوچھ بھی نہیں رہی، یا کوئی پوچھتا ہے تو ان کو بتاتی نہیں، اگر کوئی بتاتی بھی ہے تو بڑے پٹھے سیدھے جواب دیتی ہیں۔ تو جو پرانے لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں نا، تو وہ پھر وہ تو پوچھتے ہیں نا ناصرہ کدھر ہے، فاخرہ کدھر ہے، آج کل امی بھی نہیں آ رہی بیچ میں، یا سب سے بڑی بات ہے وہ تو بہنیں ہیں، بہنوں میں تو لڑائیاں جھگڑے ہوتے بھی رہتے ہیں۔ میاں صاحب جو ہے گھر کا بہت بڑا حصہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ زندگی سلامتی والی دے سب کے شوہروں کو، جن کے زندہ ہیں اور جن کے چلیں گے اللہ تعالیٰ جنتوں میں گھر دے اور انہیں صبر دے۔ تو یہ ہے کہ ہمارے گھر میں اب بھی ہمارے رشتہ دار آتے ہیں نا، تو ان کے بابا جان کو اتنا یاد کیا جاتا ہے، کوئی کہتا ہے یہاں بیٹھے ہوتے تھے، کوئی یہاں کبھی افطاری ہو، کوئی گھر میں میلاد پاک ہو، تو ہر بندہ یاد کرتا ہے کہ کس طرح وہ پارٹیسپیٹ کیا کرتے تھے ہیں، بچے ایک ایک لمحہ یاد کرتے ہیں، ہمارے پاپا ہمارے ساتھ بیٹھ کے فروٹ چاٹ بنوایا کرتے تھے، یہ چیز لے کے آنا، پھولوں کی سجاوٹ کرنا، ہر چیز مطلب کہ نا آپ کے اپنے رشتہ دار۔ تو جو لوگ ادھر ہیں نا، اب دیکھیں تو پھر دیکھنے والوں کی مرضی ہے نا کہ اگر وہ پوچھتے ہیں کہ کدھر ہیں جو ان کے میاں، تو باقی ان کی مرضی ہے جی، وہ بتانا چاہتی تو وہ بتا دیتی، نہیں بتانا چاہا انہوں نے مناسب نہیں سمجھا، وہ صرف اپنے کپڑے دکھاتی ہیں، وہ اپنا کھانا پینا رہنا سہنا، وہ جو اپنے مطلب کہ ان کا جو ایک ہوتا ہے دکھاوا ان لوگوں کا ہے، ان کی جو بیوی ہے وہ تو مطلب وہ ان کی جو بہن ہے، میں تو ان کی یقین کرے ایکٹنگ کو، اوور ایکٹنگ کو دیکھ کے حیران ہوں۔ وہ جو فاخرہ ہے جوان بچوں کو وہ جاہل عورتوں کی طرح منہ بنا بنا کے کہیں مکے مار رہی ہوتی ہے، کہیں کچھ سننے مار رہی ہوتی ہے۔ چلے بچے کرتے ہیں کسی وقت اس طرح کی بات، تو مائیں تو جب چھوٹے بچے ہوتے ہیں ظاہر مائیں ڈانٹتی بھی ہیں، کوستی بھی ہیں، ابھی یہ تو نہیں ہے نا، کہتے ہیں کہ وہ ہمارا دور تھوڑی ہے باہر کے ملکوں والا، انگریزوں والا کہ بچے جو کرتے ہیں ان کو کرنے دیا جائے، نہیں، بچوں کو ہمارے تو پنجابی کی مثال ہے رمبے نو تے دھی بھین نو چنڈنا چاہیے، مطلب کہ اگر بچے ہیں ان کو بھی ڈانٹ ڈپٹ ضروری ہے۔ تو یہ ہے کہ اگر تو مطلب کہ وہ رمبے والی تو آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا وہ کیا ہے، یہ پنجابی کی مثال ہے، تو مطلب کہ وہ اتنے جوان بچے، وہ ایک ہی بچہ زیادہ ساتھ کام کر رہا ہوتا ہے، تو وہ مطلب اس کے کبھی عجیب و غریب قسم کی وہ ریلیں بناتی ہے، مجھے تو جیسے ان کی ریلوں کی سمجھ بھی نہیں آتی، اور لیکن فیشن ان کا، اور آپ پھر وہ بھی اس پہ ہاتھ دھو بیٹھی ہے کہ وہ جی شیم گلیم کے کر رہی تھی نقلیں، اور پھر ان کے کپڑے دیکھے تو پھر بعد میں انہوں نے کہا جی میں تے میرے واسطے تے مشکل ہو گیا کہ کس طرح کہ ایپ پاندیاں نے تے کی کر دیا نے، ان کی بھی چھترول ہوئی ہے جیسے ہی وہ سمن انصاری نے کی، اور زیادہ تر پاکستانی جو جتنے ریاکشن والی سسٹریں ساری کر رہی ہیں، تو انہوں نے بھی آ کے اپنی اوقات دکھانا شروع کر دیا کہ جی جس طرح ڈرامے والے اتنے اچھے اچھے پیارے پیارے کپڑے پہن کے آتے ہیں نا، تو ہمارا بھی یہی ایک ہوتا ہے کنٹینٹ ہے جس کو ہم اس طرح لے کے آتے ہیں۔ باقی جی جس کے پاس ہے وہی دکھاوا کرتا ہے، جس کے پاس غریب کے پاس ہے ہی نہیں، جس کے پاس ہے نا وہ دن میں 10 ہنڈیاں بھی بنا لے گا، سارا کچھ کر لے گا، جس بیچارے کے پاس نہیں ہے وہ ایک دال بنا لے گا یا سبزی بنا لے گا، اس کے علاوہ اس نے کیا کرنا ہے؟ تو کہتے ہیں نا لبدی تے کنی بوندے دوسری پھر دی کن پڑوائی، اب آپ کو نہیں سمجھ آئے گی، میں کہتی ہوں یہ پنجاب کی مثال ہے، وہ کہتے ہیں جس کے پاس ہے نا وہ کانوں میں سونے کے بوندے لے کے پھری، اور جس کے پاس نہیں ہے وہ ایسے کان چھدوا کے پھری ہے۔ تو یہ ہے جی ان ہماری یوٹیوبروں کا، انہیں تو ظاہر ہے ان کی تو چڑھ چکی ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں جی۔ پھر جب ہم اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں تو پھر ہماری آڈینس کی مرضی ہے، وہ کوئی پسند کرتے ہیں تو کوئی آ کے اس طرح کے کمنٹ بھی کرتے ہیں۔ تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈیر و ڈیر خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا، اللہ حافظ۔